خدائي سلطنتك دو جهان كون دلها سلطنتك دو جهان Oh.
بغداد والا ہے شربت مدینے والا
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ
حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مرے لگے ہوئے کنڈ ساری لہو لہان زبان وچ بھی سڑا ہوئے سینے تے پتھر رکھے ہیں گرم باوے رو تک رجا پھٹی پھٹی جاوے آئے تے کول سنانے بہ گئے سر تے حیات رکھے ہیں متے تے بلال حالات صحیح نہیں بلال حالات چنگے نہیں طلبہ اینا دا جے ہے بظاہر مشرکان دا کہ اے لوڑا اونچا نہ لین کوئی سمجھ آئیے کہ اے لوڑا اونچا نہ لین دی دل وچ لے لے اے بلال کی آنکھوں میں آنسو آئے ابو بکر آپ بڑے ہو آپ کی نصیحت سنی کرن دا کوشش یارے چاہو گزرے موڑ گرے پہ مار کوٹ کاٹ کے سٹ دیتا حضرت بلال روندے پہ آ موڑ سرانے بیٹھے ہوتے نے سمجھایا نہیں کل جی تینوں دسی سی آواز دل وچ کل گھر آنکھوں سے آنسو ایسے صاف کیا آج سے بلال نے کہا تو اس کو تو روک لوں مگر بتا کتنی زبانوں کو روکوں میرا تو بال بالوں کا نام ہے کیڑی زبان بند کر ابو بکر آپ نے فرمایا میاں تو وہ لنگ ہے اللہ ایک حال ہے پہلی اس منظر پر عشق پہنچاوے ایمان نو خبر نہ او بھیا جنت وچ ہور کسے صحابی ال توجہ نہیں گئی حضور اے ہمارا ہوئے جنت اے عمرہ تھا بلال دے پیروں دی آواز سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ قدموں کی آواز سنی ہاں نہ یہ جنت بھی اصل اصول میں پتہ نہیں یہ مینو میں نعمت جیسی کوئی نعمت سمجھتا اور کلام پڑھ دے میں وہ بھی ٹھیک ہے سارے عشق لکھے ہیں کہ اعلیٰ حضرت بریلوی اس لیے مجھے اچھے لگتے ہیں اور خدا نہ وہ نبی نہ رسول غلطی کا امکان ہر جگہ موجود ہے پر احمد رضا کرو عشق بیان کر دیا غلطی نہیں ہوئی بالکل نہیں ہوئی وہ ہاں تے حضور کو کوئی ووٹ شوٹ تیرے کو نہیں منگنی دساں تو کن کھول کے سن میں تمہیں سب سیدھی راہ دساں دا پابند میرا سیاست سے کوئی طرح میں ایک بڑی بابے حاضم رضوی صاحب نے ایس گل سے میرا چنگا بلا تکرار ہویا اور آگیا نیڑا الیکشن لڑوں میں آگیا نہیں لڑوں اور آگیا بابا کٹی علیہ مان جا میری گل میں آگیا سرکار جی بھائی ہم آپ کے تائید میں معید ہے تائید کرتے ہیں لکشنہ لکشنہ کا چکر نہ پاؤں میں لوں نہ ہم لڑتے ہم بیٹھے ہوئے ملموں کی طرح بس ہمارا ایک مشن ہے جڑا آوے سدھا سرکار جاوے مجرم ہے جرم ثابت ہے جی جرم بھی نیکیاں بھی کوئی نہیں گناہوں پلے بھرے ہوئے سوامنا کا لال آ رہا ہے دھوتی باندھے ہوئے توڑتا ہوا اور مسلمانا اپنے دل نو پوچھو کون پیا دوڑتا ہے کہ دل
کون دوڑ رہا ہے کس کے لیے دوڑ رہا ہے وانا رب العلوی فرماتے ہیں دل نکل جانے کی جا دل نکل جانے کی جا ہے نکل دے نہیں کریے دل نکل جانے کی جائے آنکھ آنکھوں سے وہ ہم سے پیاسوں کے لیے دریا بہاتے جائیں گے اور کنہیں تو چھپا لے اللہ کو کوئی چھپ سکتی ہے اللہ سے کوئی چیز چھپ سکتی ہے بولو منہ سے چھپ سکتی ہے حضرت اللہ فرماتے ہیں موسیٰ دے دیئے خدا دے دامنے جرم کھل دے جائیں گے اور واپس اے وہ سرکار میں بس سرکار میں بس سرکار میں تو سرکار فرمائیں گے بندہ آزاد شدہ اے بندہ آزاد شدہ ہے یہ ہمارے طریقہ پیچھے رکھ لو چل جا پھر جا پڑھ دے لو بندہ آزاد شدہ اس کا موقع دس
دے کٹھے ایک زمانہ لے نہ رہا کس کا محبت کس کا محبت غلام ہے غلام اے کیا جیسا زور مارے برات کواش کے رسول پتر تک کواش کے رسول پوترا بھی کواش کے رسول پوترے نہ پتر تک کواش کے رسول کیا کہتا ہے یہ ٹوڑی نہ میرے گئے سرکار فرمائے جائے نسل نہ رنگا میں بھی معبوم اللہ اللہ اے قسم شاہ جی اے نات بڑی لا الہ الا اللہ میرا اکھلے جا ٹھنڈا ہو حضرت کا اکرام پڑا کرے حضرت پترا ناراض نہ ہو تے گل کراں ناراض نہ ہو اے سارے پیر اپنے پیر دی شان بیان کر کیتی بابے والا حضرت بھی ہے پر ایک دو کلام لکھے جڑے دی ساری زندگی محبت مصطفیٰ واہ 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 ایک دو کلام انہوں نے لکھے اچھے بھی ہیں کیڑے ہاں اچھے بھی ہیں بھائی لیکن قسم چاہ کے میں انا بابے تک زور جائے نا زور ایک کی ہے بھائی وہ ایک دن ایک بندے نے کہا بھائی اگر تم سختی نہ کرتے دشمنوں پر اے بھابھی لوگوں پر سختی نہ کرتے بندے تم بڑے کام کرتے فرمایا کام اپنا ہے ہی اور جب تم کام سمجھے ہوا ہمارا اپنا کام ہے ہی میں نے بڑے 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 بلا لے دینا بڑے بڑے لوگ بلا دے ہوتے پریشان ہی نہیں قسم قرآن بھی تو لیتے ہیں وہ مجھے مگر ہوتے وہ ٹینشن میں ہے تو اس کچھ بھی گل کر دے یہ کرتا ہے ہمیں لازمی وہ کیوں کس کو خاطر میں کیوں لائے مثلا یہاں کے کوئی بھابھی آیا ہوا ہے اس کو میں خاطر میں لوں وہ تو میری چھٹی تھی لگنے والی مٹی بھی خرم دل جی ہوتے تو ہم سے کنجر کرو خاطر میں چلے Yeah.
جو مجمع عشر میں تمہیں ڈھونڈے لاؤ خاطر میں اسے پہچانو اسے وہ پہچانو اسے میرا بیان گناہ و ثواب میں نہیں ہے وہ کیوں نہ سمجھ دے ہو چلے ہو میری گفتگو گناہ و ثواب میں نہیں ہے میری گفتگو صرف ذات مصطفیٰ سے تعلق میں ہے ایک میں کیا ایک میں کیا ایک میں کیا ایک میں کیا اس طرح پڑھو میں سرکار پاک جو ہے نا مشاہدہ فرما کر ایک میں کیا اپنے آپ پر اشارہ کرو ایک میں کیا الٹی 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 چین نچلا ہے
جنت کیا بیچتی ہے بہار باغ رضوان تم سے ہے زیب جینا تم سے بہار باغ رضوان تم سے ہو رہے ہیں مجھے جیل میں اتنا پٹ صرف نہ کرو جینا جینا تو پتر ہو رہے ہیں پتر کیا ہے پتر کیا ہے بہار باغ رضوان تم سے ہے زیب جنا تم ہو نسیم گل ستاں تم ہو بہار گل ستاں تم ہو اباری بولے یہ پتر سی نیا ساتھ میں ہم کا دل
نے کہا تو صحیح کہتے ہیں ہونا ہے نا انہاں کدھر جانا ہے انہاں دا ہونا ہے نا ہمیں قائل ہے ہونا ہے سکتا نہیں ہونا ہے انہاں نے کیڑی ٹینشن ہے ساری اپنی رکھن ساری رکھن اپ مدینے ہے سبحان اللہ سبحان اللہ
میرے گھر والے کو پتہ ہے میں کیا کہوں گا رشتے مجھ سے پوچھیں گے یہ کون ہے تو میں کہوں گا چپ کرو پہلے میرے گھر والے اللہ نے فرمایا کہ میں تو کہوں گا مر کے حالانکہ حضور نے فرمایا جس کے دل میں میری محبت ہوگی کرنی معاشر کی شدید ہوگی اور سرکار فرماتے ہیں میرے محب مومن کو صرف اتنی گرمی لگے گی جتنا ہلکا سا اور اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے حضور نے آمدی گل کی حضرت شان فرماتے ہیں کہ میں باوی پوچھے تھوڑے جی پوچھے حضرت جی تم تو میں تھے پوچھے آخر جائے انہیں نہیں تشریف تھوڑے جی وہ کہ کرسی تے ٹر جاؤ او کرسی تے ٹر جاؤ انج نہیں سنا سارا سدیا ناس کرنا او تے کرسی تے بول جی تو جو ادھر حضرت شان فرماتے ہیں کہتے ہیں اے خلل ہوتا ہے کہ رتی برابر بھی اسے خوف نہیں ہونا چاہیے گرمی ہے معاشرے کا جس کے دل میں محبت ہے مستوار دھوپ معاشر کی کڑی دھوپ سرکار کے لیے وہ کیا فرماتے ہیں ذرا سنیں سرکار کے لیے وہ فرماتے ہیں دل ابس ابس کا معنی کیے ایمین ابس کا معنی کیے ایمین اسے بولو ایمین پھر بولو ایمین اردو میں ایسے اور پنجابی چمین دل ابس خوف سے سوڑا جاتا ہے جڑے لوگ ڈرتے انہوں پتہ نہیں نا صحیح ہے کون
میں جیل میں یہ کتے آ رہے ہیں، یہ اللہ کے مقابل لا رہے ہیں۔ او یدڑا مقابل ہونا ہو رے، محبوب ہونا ہو رے۔ بندہ ایک آیا نا، سنو بخاری شریف، بندہ ایک آیا جا رابی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت، یا رسول اللہ بما اعرف، میں کیسے پہچانوں انک نبی ہوں کہ آپ نبی ہیں؟ اب وہ حضور نے بھی کہ میں نماز لے کے آیا، میں روزہ لے کے آیا، میں حج لے کے آیا، میں زکات لے کے آیا، میں نبی ہوں۔ بندے کیا کیا بھی میرے کی پتا لگے کچا بولو انہیں کہ میں پچھانا بیمار ان کا نبی کہ پچھانا کہ تھی سرکار نے بولا ان دو تو حاضر اس کا میرا نخوا ان دو تو یہ ملتے تھے اگر ایک کترا بھی کدی حیال آیا حلال کا تو کچھ نہیں ہے نہیں ہے حیال ہے تو ایک لمحے واسطے بول کر ان کا مطلب کیا ہے ان ان دو جانو حضور کو حضور مدے مقابل نہیں ہے اللہ کے بلکہ حضور ہی محبوب مطلق ہے محبوب اکبر ہے نہ ہوں شاہ جی جی میں نہ کھڑا بھائی یہ کام ہے نہیں کر لوی ہے یہ میرے مدے مقابل ہے بولو تو میں فوراً کر دے سکوں قرآن شریف کی قسم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لیکن یہ کوئی ڈر کے مارے کیا ہے وہ ڈر کے مارے نہیں کیا نہ کوئی مدے مقابل ہے سکون قلب کسی کو بنا لینا چلے تم کتنے بیٹھے ان کا ہو تو حاضر اس کا میں نے نخلا شاخ لٹکی چار ہاں جی میں آخا دماغ تیز کرو کاکے نہ بنو رسول اللہ کی طرف وہ آ ہی نہیں سکتا جس کو رسول اللہ نے اشارہ نہ کیا سمجھو چاہے تمہیں معلوم ہو یا تمہیں معلوم نہ ہو کسی لمحے تم پر سرکار کی نظر ہو چکی ہے جو بیٹھ کر اس کا مانگا نہ یہ تم پر پہلے نظر ہوئی ہے اگر کوئی اور بھی ہے تو وہ غور کرے ان دعوتوں کا مطلب کیا ہے ایڈیوں واسطے گلوں کو الجھا دینا امت کا بیڑا غرق کر دینا جانو یہ کون ہے یہ پوری کائنات کے لیے محور اور مرکز ہے سروں کا کعبہ مکے میں ہے اور جانوں کا قبلہ مدینہ ہے
يا
ਤੁਸੀਂ ਨਬੀ ਹੋ ਉਹਦੇ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੱਸਣ ਲੱਗੇ ਨੇ ਉਹ ਨਬੀ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੈ ਕੋਈ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਛੋਟੀ ਹਦੀਸਾਂ ਲੱਖਾਂ ਵਾਰੀ ਪੜੋਗੇ ਪਰ ਫਕੀਰ ਦਾ ਰੰਗ ਤਾਕਲਾ ਅੱਲਾਹ ਜਦ ਉਹ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਪਛਾਣਾਂ ਅਗਰ ਤੁਮ ਮੁਝਸੇ ਇਹ ਕਹੋਗੇ ਆਪ ਹਜ਼ੂਰ ਜੀ ਲਾਹੌਰ ਆ ਰਹੇ ਹੈ وہاں ایک جلسہ ہے میں کہوں گا آ رہا ہوں وہ کہیں گے اتنے میں تم کی میں بچھڑا ہوں اتنے ساری ہم ڈاڑی کر رکھی ہوں سر جے میں یہاں میں تو کی بدی ہوئے گی ایس رنگ دی آتھا گنڈا ہوئے گا ایس رنگ دا موڑے دے تولیا ہوئے گا ایس رنگ دا یہ دا مطلب ہے انہوں میں پچھان دستے ہیں آگے بندے نے نہیں پوچھے ہاں تو آگی بچھان کی حضور نو حضور دا کام اس تو اگے ہے جی جی بے شک وہ آگے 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 ہے کہ یہ نبوت کی بات ہے اور سرکار کا معاملہ صرف اللہ کے ساتھ نبی ہونے والا نہیں ہے دھیان کرنا یہ گڑ وٹ جاؤ چپ کر میرے لیے چپ کر ہم خان کفتادا کجا تم اے شہر بالا اگر مثل زمین ہم ہیں تو مثل آسمان تم ہو اگلے مثلے میں وہ یہ کہتے ہیں یہ کیا میں نے کہا کہ مثل سما تم ہو محض اللہ منزہ مثل سے بدتر از ہر محکمہ تم ہو وہ توبہ کر رہے ہیں محض اللہ میں معافی مانگدا حضور میں تو انو آسمان دی مثل قرار دیتا ہے سونے ہو نہیں آپ کی ذات وہ ہے کہ رب کی خدائی میں کوئی مثل ہے کوئی مثل ملا جی ہے ہی نہیں کوئی مثل نہیں ڈور کوئی مثل مثالیں نہیں ہوتے ہر حضرت بریلوی گل کی تھی یہ تو پتر نے گل کی تھی نا ابے جی دی سن لو ابے جی جو مڑے سی انہوں نے پہلی گل ٹھوک ماری ارال بریلوی فرماتے ہیں تمہاری نال کی اللہ تمہاری نال کے سروں کی تمہاری نال کے نال کے نالین شریف دو دی نالین ایک ہو جی ہے دو دی گل نہیں پہ کر دے وہ فرماتے ہیں جب سرکار چلتے ہیں نا سرکار کی نالین اٹھتی تھلے تلی تے جڑے کے لگ دے سن اچا بولو پھر بولو ایک باری پھر تمہارے نال کے ذروں کی ناقص مثل تمہارے نال کے ذروں کی ناقص مثل ستارہ فلک چپل مبارک دے تلے مبارک نال جڑے ذرے مبارک نسبت پاندے نے انہاں دی ناقص مثل آسمان دے ستارے نے تے جڑے ستارے مصطفیٰ دی نالین دے ذرے دی کامل مثل نہیں مصطفیٰ دی سم
سمجھ آ رہی ہے تو چاچا جی ٹائم چکا ہویا گل کلوز کر دیں ہیں ڈیڈ ہو گیا وہ ان دا ہوتا اس کی پوچھے میں تو رکی میں بما عارف انک نبی میں کیسے پہچانوں کہ آپ اللہ کے نبی ہو میں کیسے پہچانوں کہ آپ اللہ کے نبی ہو نبی ہو اگو جواب کیا دیا گیا وہ بھائی جو صرف جانتا ہے اور جس کی ڈوٹی ہے وہی پٹنا روٹی ٹچ کرے ہر بندہ نہ کرے شریف صاحب آپ اٹھ جانا بند بھی ہوئے تو کوئی پریشانی کو نہیں طریقے نال کام کرنا ہے پریشانی نہیں کرنی ٹینشن والا معاملہ ہی کوئی نہیں اچھا جی توجہ ہے جی تو اس نے کیا پوچھا میں کیسے کہ آپ ہوں پہچان دسن لگے ایڈی آدھے میں نماز پڑھتا ہوں دوتا کر بھائی میں سجدہ اللہ نو کر رہا ہوں تو سمجھ آ رہی نہ یہ دس رہے بھائی قرآن میرے تے اترے ہے یہ بھی تو مثلا اتنا بیان کر سرکار ہے یہ فرمایا ان دو تو حاضر عیس کا من النخلا اتشہد انی رسول اللہ فرمایا جے میں آنکھاں اس شاخ نو کھجور دی یہ ہو رہا جے وہ آ جائے اسے دی ماں مارن لگا سمجھ آئی جے اللہ دے محبوب دے دیوانیوں کوئی سمجھ آئی جے کتا آتا ہے کوئی انبیاء پیشاب نہیں روک سکتے حضور ڈیمانڈ پر دکھانے لگے کس پر اچا بولو یہ ڈیمانڈ والا لفظ ذرا گج وج کے بولو ڈیمانڈ پر وہ کہندا ہے میں کیویں پہچانا کہ تسی نبی ہو اس دلے نو اجے تک پہچان نہیں ہوئی اس کنجر نو اجے تک پہچان نہیں ہوئی وہ عرب کا عربی کیا بات ہے عرب کا گر کیسے پہچانوں آپ نبی ہو فرمایا جی میں ہنج کراں ان دو تو مرزا جی کدے ہے ہی ساتھ دے جواب بڑا پونکے تو بریلویوں کے پاس جواب نہیں بریلوی تو تکے ہی نہیں ہند ہو تو اگر میں کہوں کچھ سمجھ آئی جے کل ہند بھی ہو سکتی ہے چل میں اللہ نو آخدا ہوں جس میں نو نبی بنایا انہوں میں آدھا ہوں اے بوٹے تو شاخ تروڑ کے میرے گھر پیر فرمایا اللہ پر تو اس نے اعتراض ہی نہیں کیا میرے نبی ہو رہا نبی مختار ہوتا ہے اچھا بولو نبی مختار ہوتا ہے اے لنکر کے ہاتھ کھڑے کر کے نبی مختار ہوتا ہے ایک باری اور اچھا نبی مختار ہوتا ہے تھوڑے چندرے میں کھول رہے ہیں سارے جڑے کا بول رہے ہیں آوچ کوئی نقشبندی پر آ کے بیٹھا ہے گڑوک تو وہ نہیں معافی ہے آؤ ویسے ہی چپ ہوتے ہیں اپن قادری نظامی چشتی ہے سمجھ میں آ رہی ہے نہیں آ رہی آ تو نبی مختار ہوتا ہے نقشبندی پر آ رہے ہوتے ہیں وہ صرف پیر دے نام سے بول دے انہوں نے چیک کیتا ہے انہوں نے پیر دے نام لو جو ہے نہیں کدی دے نام پیر دے نام لو اللہ اور دیوانے کدے ایک باری اے جمپ آمنا کے لال کے لیے لگا دے Thank you.
سنگیاں ویسے نہیں پا رہا ہوں میں انہاں سنگیاں نے بہترین نعت خوان ادھر بیٹھے ہوئے اور پروفیشنل بھی نہیں نوٹوں کے لیے نہیں آئے ہوئے کہ نوٹ ملیں گے ان غریبوں کو بھی میں نے ٹائم نہیں دیا اور خود لگا ہوا ہوں تو کوئی وجہ ہے نا تو وہ بندہ کہہ رہا ہے میں کیویں جانا نبی ہو پر میں جے شاخ نوا کا پیشاب نہیں روک سکتے حد اے اپنے یہ جتنے فیس بک کی فیس بک استعمال کرتے ہو من کے رسول اللہ دی تعریف پوسٹ کریا کرو